صلی علی سیدنا محمد اللهم صلی علی سیدنا محمد اللهم مل کے پڑھیے اللهم سیدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا ہے یہ اعلان ہے کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے سب سے اعلیٰ سب سے اونچی سب سے اعلیٰ سب سے اونچی سب سے اعلیٰ سب سے اونچی مصطفیٰ کی شان ہے اللہم سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم سیدنا محمد پیارے آقا کملی والے جدر سے گزرا کرتے تھے پیارے آقا کملی والے جدر سے گزرا کرتے تھے شجر گواہی دیتے تھے ہاں شجر گواہی دیتے تھے ہاں شجر گواہی دیتے تھے اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے اللہم سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد لب پر نعتِ پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے لب پر نعتِ پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ میرے نبی سے نعرِ تکبیر بلند آواز سے نعرِ تکبیر شانِ رسالت شان صحابہ خلافت راشدہ خلافت راشدہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہم صلی علی سیدنا محمد لب پر نعتِ پاک کا نغمہ کہہ بھی تھا اور آج بھی ہے لب پر نعتِ پاک کا نغمہ کہہ بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ میرے نبی سے میرا رشتہ میرے نبی سے میرا رشتہ کہہ بھی تھا اور آج بھی ہے اللہم سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد جزاک اللہ ہمارے نہایت معزز مہمان جناب سید اعجاز حسین شاہ قاسمی صاحب سٹیج پر تشریف لا چکے ہیں صرف اس کلام کے دو شعر میں پھر حضرت کو دعوت دوں گا حضرت تشریف لائیں گے قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے میرے اللہ قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے
डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। और जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए, जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए। ऐ कातिब तकदीर मदीना लिख दे, ऐ कातिब तकदीर मदीना लिख दे।